औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राना रमज़ान और आप देख रहे हैं यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज के व्लॉग के हवाले से मैं चंद अपडेट्स आपके सामने रखना चाहूँगा। एक बहुत बड़ा इख्तलाफ जो है वो मुस्लिम लीग नून के अंदर जो है वो पैदा हो चुका है, और साथ साथ मैं आपके सामने जो इस वक्त बयानिया है कल के दिन के हवाले से, जो नवाज शरीफ साहब ने एक बार फिर अपने बयानिए को जो है वो चेंज किया है, और उस बयानिए के हवाले से आपकी क्या राय है और मेरी क्या राय है, मैं अपनी राय आपके सामने रखूंगा, और अपनी राय आप जो है वो कमेंट्स में बता सकती हैं। मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो है एक मैं समझता हूँ बहुत ही बड़ा जो है, मैं एक इसे मसला कह सकता हूँ, प्रॉब्लम कह सकता हूँ कि लाहौर जो है वो मेजर पार्ट है मुस्लिम लीग नून का। और एन ए 122 बहुत मेजर हल्का है। ये हल्का जो है वो शेख रोहिल साहब का हल्का है। वो बहुत मजबूत कैंडिडेट है। अगर इस हल्के की मैं आपको बाउंड्रीज बताऊं तो ये शालामार लिंक रोड, मुगलपुरा, गढ़ी शाह का कुछ एरिया भी ऐड होता है। उसके साथ साथ दरोगे वाला, यानी एक लाहौर का बहुत ही पॉपुलर जो है वो एरिया है। बागबानपुरा भी इसमें ऐड होता है। तो शेख और हिल साहब वहां से जो है वो हर बार जो है इलेक्शन लड़ते हैं, और वाज़िया अक्सरियत में वो कई बार एमएनए की सीट जो है वो निकालने में कामयाब हुए हैं। लेकिन इस बार हुआ ये है कि कुछ हल्का बंदियों की तब्दीलियों की वजह से एक मिक्सअप हो चुका है। वो मिक्सअप जो है वो परेशानी का बायस बन चुका है मुस्लिम लीग नून के लिए। यानी आप जिस तरह के जानते हैं, सरदार अयाज सादिक NA 121 गढ़ी शाह का एरिया, और बहुत मेजर सीट है ये मुस्लिम लीग नून के लिए। अब सरदार याद सादिक साहब का आप यकीनन आप जानते हैं, अच्छे तरीके से जानते हैं, और जो लाहौर के रहने वाले लोग हैं वो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि उनका बहुत बड़ा कद है, और उनके बहुत ज़्यादा खिदमात हैं मुस्लिम लीग नून में, और एक मजबूत कैंडिडेट हैं, बहुत ही मजबूत कैंडिडेट हैं मुस्लिम लीग नून के। तकरीबन हर बार जब भी उनका जो है वो चाहे तरीके इंसाफ के बानी जनाब इमरान खान साहब के साथ मुकाबला हुआ 2 बार, एक बार अलीम खान साहब के साथ मुकाबला हुआ, तो हर बार वो फतह याब हुए थे सरदार याद सादिक साहब। और वो साबका स्पीकर भी रह चुके हैं मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और बहुत करीबी कैबिनेट में उनको समझा जाता है। यानी मियां नवाज शरीफ साहब के जो करीबी साथी हैं उनमें एक उनका शुमार होता है। तो ये एक समझ लें कि एक फड्डा समझ लें, या एक मसला समझ लें कि जो सरदार या सादिक साहब के और शेख रहील साहब के दरमियान जो अभी इस वक्त आ चुका है। शेख रहील साहब जो है वो पीछे हटने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। जो उन्होंने रिमार्क्स दिए हैं वो मुस्लिम लीग नून के लिए बहुत ही परेशानी का बायस बन चुके हैं। उनका ये मानना है, उन्होंने जो बयान दिए हैं वो मैं आपकी समातों के सामने रखना चाहूंगा। शेख रहील साहब ने ये कहा है कि अगर मुझे मेरे हल्के की जगह से मुझे इलेक्शन लड़ने की अगर पार्टी इजाजत नहीं देगी, तो मैं आज़ादाना तौर पे इलेक्शन अपने ही हल्के से लड़ूंगा। यहीं से मेरे बाऊजदाद जो है वो शुरू से इलेक्शन जीतते आए हैं, मैंने भी यहीं से इलेक्शन जीते हैं, और मैं यहीं से इलेक्शन जीतूंगा। किसी भी सूरत से मैं पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, नहीं भी हो सकता। और साथ साथ जो उन्होंने एक और बात की है, वो भी बात जो है वो परेशानी का बायस बन सकती है मुस्लिम लीग नून के लिए, कि मुस्लिम लीग नून के जो मुख्तलिफ हल्के हैं वो ये बता रहे हैं कि जैसे ही उन्होंने अपना बयानिया जो है वो नवाज शरीफ साहब के सामने रखा और अपनी स्पीच जो है वो मुकम्मल की, तो उसके फौरन बाद जो है वो शेख रहील साहब वहां से चले गए, वहां से मूव कर गए, वहां वो बैठे नहीं है। यानी किसी हद तक उनको ये पैगाम पहुंचाया गया है कि सरदार या सादिक साहब जो है वो आपके इस हल्के से इलेक्शन लड़ेंगे, आप इस हल्के से इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। तो जिसकी बुनियाद के ऊपर शेख रहील साहब जो है वो वहां से मूव कर गए, वहां से चले गए। तो ये एक परेशानी की सूरत बहुत बड़ी पैदा हो चुकी है। उसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के लिए जो कल का दिन जो है वो भी बहुत ज़्यादा परेशानी का दिन रहा। जो कि एक जलसा किया गया फरूखाबाद, जो कि शेखुपुरा के बिल्कुल साथ लगता है। राना तनवीर साहब जो है MNA वहाँ के बहुत बड़े मजबूत कैंडिडेट हैं, और मुस्लिम लीग नून के बहुत ही मोतबर जो है वो सियासतदान हैं। उनके करीबी हल्का जो कि हल्का NA 116 है, वहाँ के जो है वो MNA
کے حلقہ میں جو ہے وہ جلسے کا انعقاد کیا گیا، اور جو مسلم لیگ نون کے اس جلسے میں جو واقعہ آیا وہ تقریباً دیکھا تو آلموسٹ یہی جا رہا ہے کہ ہر الیکشن کے جلسے میں بھی یہ منظر دیکھنے کو مل سکتے ہیں. یعنی مختلف مصدقہ اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کو پیسے دے کر جو ہے وہ جلسے میں لایا گیا تھا. یہ بات تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہر پارٹی بھی کرتی ہے، یا بیشتر پارٹیاں ایسا ہوتا ہے کہ اپنے ورکرز کو فورس کرتی ہیں یا ان کو پے بھی کرتی ہیں تو وہ جلسے میں آتے ہیں. لیکن اس سے جو بڑی شرمناک جو بات ہوئی ہے، جو بڑی میں سمجھتا ہوں کہ ایک عزت نہیں بلکہ بےعزتی کا باعث بنی ہے، وہ یہ بنی ہے کہ جب شہباز شریف صاحب تقریر کر رہے تھے، ان کی تقریر کے دوران جو ہے وہ جلسے میں تحریک انصاف کے جھنڈے لہرائے گئے ہیں. جی، سوشل میڈیا کے اوپر بہت ساری ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں جن میں جو ہے وہ تحریک انصاف کے ورکرز جو تھے وہاں پہ موجود تھے، ان کے پاس تحریک انصاف کے جھنڈے بھی تھے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پہ عمران خان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے ہیں. یعنی یہ ایک شرم کی بات ہے کہ جلسہ جو ہے وہ نون لیگ کا ہو اور وہاں پہ جو ہے وہ نعرے عمران خان زندہ باد کے لگیں، اور جلسہ نون لیگ کا ہو اور وہاں پہ جھنڈے جو ہے وہ تحریک انصاف کے لہرائے جائیں. تو یہ جو ہے وہ سینیریو دیکھنے کو مل رہا ہے، بہت زیادہ حلقوں میں مل رہا ہے. اور اب آپ یقیناً جانتے ہیں کہ جو پہلے بھی کچھ جلسے ہوئے ہیں، مریم نواز کے جلسوں میں بھی ایسا ہوا ہے. شادرہ میں ایسا بہت زیادہ دیکھا گیا تھا کہ جب مریم نواز کے جلسے میں وہ سپیچ کر رہی تھی تو عمران خان زندہ باد کے نعرے لگائے گئے. تو یہ ایک پریشانی کی صورتحال ہے مسلم نون کے لیے، جس کو ابھی تک وہ کور نہیں کر پائے. اور ساتھ ساتھ سوشل میڈیا کی تو آپ بات ہی نہ کریں. سوشل میڈیا کے اپنے ہینڈل سے، چاہے وہ ٹک ٹاک کا کوئی اکاؤنٹ ہے یا فیس بک کا اکاؤنٹ ہے، تو جب بھی کوئی رائے مانگی جاتی ہے مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے، مسلم لیگ نون کے لوگوں سے جب کوئی رائے مانگی جاتی ہے، آیا کہ آپ کی رائے کیا ہے اپنی پارٹی کے حوالے سے، تو وہاں پہ جو کمنٹس دیکھنے کو ملتے ہیں وہ بیشتر تقریباً 60% جو کمنٹس جو ہے وہ دیکھنے کو ملتے ہیں عمران خان زندہ باد کے کمنٹس دیکھنے کو ملتے ہیں، یا کہ پی ٹی آئی زندہ باد کے نعرے جو ہے وہ اس میں ایڈ ہوتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی پریشانی کی صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ پیدا ہو چکی ہے مسلم لیگ نون کے لیے. اور ساتھ ساتھ میں بات کرنا چاہوں گا نواز شریف صاحب کے آج کے بیانیہ کے حوالے سے. جو انہوں نے بیانیہ دیا ہے وہ بیانیہ یہ دیا ہے کہ حکومت نہیں، ہمیں احتساب چاہیے. یعنی یہ وہ بیانیہ ہے جو نواز شریف صاحب نے لندن میں بیٹھ کے دیا تھا کہ ہمیں جناب جو ہے وہ حکومت نہیں چاہیے، ہمیں احتساب چاہیے. اب وہ احتساب کن لوگوں کا کرنا چاہتے ہیں یہ آپ بخوبی جانتے ہیں. وہ احتساب ان لوگوں کا کرنا چاہتے ہیں جو آج سے قبل اپنے عہدوں پہ فائز رہے ہیں، جن میں وہ بیشتر بار جو ہے وہ نام بھی لے چکے ہیں، جنرل باجوہ صاحب کا، جنرل فیض حمید صاحب کا، یا پھر سپریم کورٹ کے جو ریٹائرڈ جج صاحبان ہیں ان کے حوالہ سے وہ ریمارکس دیتے ہیں کہ ان کا جو ہے وہ احتساب کرنا چاہیے. انہوں نے میرے ساتھ جو ہے وہ ناانصافی کی ہے، انہوں نے میرے حکومت کو جو ہے وہ جس طرح گرایا تھا، ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہونی چاہیے. تو یہ جو بیانیہ ہے مسلم لیگ نون کو ڈیوائیڈ کر دیتا ہے. یعنی اسی بیانیے کی وجہ سے شہباز شریف صاحب جو ہے وہ دوبارہ لندن گئے تھے. نواز شریف صاحب کی آمد سے قبل انہوں نے ایک دوبارہ پھر سے ایک پیغام پہنچایا تھا کچھ معتبر حلقوں کی طرف سے کہ آپ اس بیانیے پہ نہ کنٹینیو رہیں اور اس کو جاری نہ کریں. آپ جسٹ ووٹ کی بات کریں، آپ جسٹ عوام کے مسائل کو حل کرنے کی بات کریں. لیکن آج ایک بار پھر جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب نے جو جتنے بھی ان کی کیبنٹ کے لوگ تھے پارلیمانی اجلاس کے درمیان موجود تھے، ان سے بھی ان کی رائے لی گئی اور ان سے ہی پوچھا گیا کہ آپ میری اس بیانیے کے ساتھ ہیں. اور انہوں نے بھی کہا جی جی ہم آپ کو لب بیک کہتے ہیں، جی ہم آپ کے بیانیے کے ساتھ ہیں. لیکن یہ بیانیہ بہت ہی ڈینجرس بیانیہ ہے. یعنی آپ ایک پاکستان کے معتبر ادارے کے ایک معتبر سربراہ جو رہ چکے ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنے کا آپ جو ہے وہ اظہار کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کے جو معتبر جج صاحبان ہیں ان کے خلاف بھی وہ آپ کارروائی کرنے کا جو ہے وہ اظہار کرتے ہیں. جنرل اعجاز احسن صاحب جو کہ اس وقت سپریم کورٹ کے موجودہ جج ہیں، اور آنے والے جو سپریم کورٹ کے جو جج ہیں وہ بننے جا رہے ہیں چیف جسٹس، ان کا بھی آپ نے نام کئی بار لیا ہے کہ ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے، جو کہ اس وقت موجود ہیں وہ. تو یعنی اس طرح کی جو آپ پوزیشن لینے جا رہے ہیں
تو اس پوزیشن سے جو ہے وہ بہت سارے آپ کے معاملات خراب ہو سکتے ہیں اور مسلم لیگ نون کے لیے بہت زیادہ پریشانی بڑھ سکتی ہے۔ تو ناظرین، آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ السلام علیکم۔